Take a break to know what's going on around the world. It's time for Deutsche Welle News headlines on FM 100. Assalamualaikum, Pakistan. Across the nation, this is FM 100 Network. DW سے عالمی خبروں کے ساتھ میں ہوں امتیاز احمد. برسلز. یورپی یونین ایران کے ساتھ تاریخی جوہری معاہدے کے حوالے سے ایک اہم ملاقات کا اہتمام کر رہی ہے، جس میں ایرانی، فرانسیسی، جرمن اور برطانوی وزراء خارجہ بھی شریک ہوں گے. یورپی یونین کے خارجہ امور کی سربراہ فیدریکا موگرینی کی سربراہی میں یہ ملاقات جمعرات کو ہوگی، جس میں سن 2015 میں طے پانے والی عالمی جوہری ڈیل پر عمل درآمد جاری رکھنے کے حوالے سے گفتگو کی جائے گی. قاہرہ. مصر میں صدارتی انتخابات 26 تا 28 مارچ منعقد کرائے جائیں گے. ملکی الیکشن کمیشن کے مطابق اگر کوئی امیدوار 50% کی لازمی حمایت حاصل نہ کر سکا تو دوسرے انتخابی مرحلے کی رائے دہی 24 تا 26 اپریل کو ہوگی. مصری صدر عبد الفتاح السیسی نے ابھی تک یہ اعلان نہیں کیا کہ وہ الیکشن میں حصہ لیں گے، تاہم توقع ہے کہ وہ نہ صرف ایک مرتبہ پھر اس عہدے کے لیے میدان میں اتریں گے بلکہ واضح اکثریت سے کامیابی بھی حاصل کر لیں گے. حرارے. زمبابوے کے مرکزی اپوزیشن رہنما مورگن چوانگیرائی نے اندیا دیا ہے کہ وہ اپنی پارٹی موومنٹ فار ڈیموکریٹک چینج MDC کی قیادت سے سبکدوش ہو جائیں گے. ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ ملک میں سیاستدانوں کی بزرگ نسل کو پیچھے ہٹ کر نوجوان قیادت کو موقع دینا چاہیے. 65 سالہ سابق وزیراعظم اور ٹریڈ یونین رہنما چوانگیرائی ملکی سیاست میں معتبر مقام رکھتے ہیں. زمبابوے میں رواں برس کے اختتام پر صدارتی اور پارلیمانی انتخابات منعقد کرائے جائیں گے. بیجنگ. فرانسیسی صدر ایمانوئل ماکرون اپنے اولین دورہ چین کے دوسرے دن آج بروز منگل کئی اہم معاہدوں کو حتمی شکل دیں گے. سفارتی ذرائع کے مطابق صدر ماکرون اپنے چینی ہم منصب شی جن پنگ کے ساتھ ملاقات میں اس امر پر بھی زور دیں گے کہ بیجنگ حکومت ماحولیاتی تبدیلیوں کو روکنے کی خاطر عالمی برادری کے ساتھ زیادہ تعاون کرے. فرانسیسی صدر 3 روزہ دورے پر پیر کے روز چین پہنچے تھے. ان کے ہمراہ 50 فرانسیسی تاجروں کا ایک وفد بھی چین گیا ہے. یہ DW کا نیوز بولیٹن ہے. دمشق. شامی فوج نے الزام عائد کیا ہے کہ اسرائیلی فوج نے منگل کے روز شام کے کچھ علاقوں پر حملے کیے ہیں. ایک بیان کے مطابق اسرائیلی جنگی طیاروں سے بمباری کے علاوہ زمین سے زمین پر مار کرنے والے میزائل بھی داغے گئے، جس کے نتیجے میں کافی نقصان ہوا ہے. شامی فوج کے مطابق ایئر ڈیفنس نظام نے ایک اسرائیلی طیارے پر کامیاب حملہ کیا، جبکہ کچھ راکٹوں کو ہوا میں ہی تباہ کر دیا گیا. سیول. شمالی کوریا کے ایتھلیٹس کا دستہ سرمائی اولمپک مقابلوں میں شرکت کرے گا. اس بات کا اعلان شمالی اور جنوبی کوریا کے مابین ہونے والے مذاکرات کے بعد کیا گیا. ان دونوں ممالک نے 2 برس بعد پہلی مرتبہ منگل کے روز سرکاری سطح پر آپس میں مذاکرات کیے. یہ اولمپکس فروری میں جنوبی کوریا میں منعقد کیے جائیں گے. سفارتی ذرائع کے مطابق ان مذاکرات کے دوران دونوں ممالک کے باہمی تعلقات میں بہتری کی کوشش بھی کی گئی. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اس پیش رفت کو اہم قرار دیا ہے. بوڈاپیسٹ. ہنگری کے وزیراعظم وکٹور اوربان نے کہا ہے کہ یورپی یونین کی مہاجرین سے متعلق پالیسی سے ہنگری کی خود مختاری اور ثقافتی شناخت کو خطرات لاحق ہو چکے ہیں. اپنے مہاجرین مخالف بیانات کی وجہ سے مشہور اوربان نے جرمن اخبار بیلڈ کو دیے گئے ایک انٹرویو میں ایک بار پھر کہا کہ ان کا ملک مسلم اکثریتی ممالک سے تعلق رکھنے والے تارکین وطن کو اپنے ہاں پناہ نہیں دے گا. انہوں نے کہا کہ اس تناظر میں ہنگری پر کوئی دباؤ نہ ڈالا جائے. ہنگری میں اپریل میں عام انتخابات ہونے والے ہیں اور اوربان اپنے مہاجرین مخالف بیانیے سے عوامی ووٹ حاصل کرنے کی کوشش میں ہیں. مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ dw.com/اردو. You were listening DW News on FM 100 Pakistan.